نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah At-Taubah Raku number 13 Ayat number 100 Wassabiqoon al-awwaluna Wa or As-sabiqoon Seen ba qaf Urdu ka laf sabqat Aage bad jana سابق آگے بڑھنے والا سابقون آگے بڑھنے والے السابقون سارے کے سارے آگے بڑھنے والے اور سارے کے سارے آگے بڑھنے والے کن میں سے الاولون پہلوں میں سے من سے المہاجرین مہاجرین میں سے والانصار اور انصار انصار کون ہوتے ہیں روٹ ورڈ نون صاد را مددگار والذین اور وہ لوگ جنہوں نے والذین اتبعوہم بإحسان اور وہ لوگ جنہوں نے پیروی کی ان کی بِإِحْسَانٍ سَاتْ اِحْسَان کے رضی اللہ عنہم ورضوءً راضی ہوا اللہ رضی راضی ہوا اللہ عنہم ان سے ورضو اور وہ راضی ہوئے انہو اس سے و اور اعدا تیار کیا اس نے تیار کیا ہے لہم واسطے ان کے جنات باغات تجری وہ جو جاری ہے تحتہا نیچے اس کے الانہار نہریں خالدین خالامدال خلد کہتے ہیں ہمیشگی کو خالد ہمیشہ رہنے والا خالدین اس کی جمع ہمیشہ رہنے والے فی بیچ ہا اس کے عبدن ہمیشہ ذالکہ یہ الفوز کامیابی ہے العظیم بہت بڑی عظیم کا روٹ ورڈ عین زومیم عظمہ کہتے ہیں ہڈی کو اور بنیادی طور پر اگر ہم اپنے جسم کے اعضاء اور آرگنز کا جو ہے وہ دیکھیں معاملہ تو ہڈیاں جسم کا سب سے بڑا عضو ہے تو لہٰذا عظیم بڑی فعیل کے وزن پر عظیم وممن اور سے جو حولکم حولہ اردگرد اردو میں ہم لفظ کہتے ہیں ما حول ما کا مطلب ہوتا ہے جو حول اردگرد تو ماحول کیا ہے عربی کا لفظ ہے دو الفاظ کو مل کر ہمارا اردو کا لفظ ماحول بنتا ہے ماحول جو اردگرد وممن اور سے جو حولکم اردگرد تمہارے من سے العرابی اعرابی منافقونا نفاق کرنے والے منافق ومن اہل المدینہ تھی اور اہل مدینہ میں سے مردو وہ گھرے ہوئے ہیں سراؤنڈڈ ہیں گھرے ہوئے ہیں عالن نفاقی اوپر نفاق کے تاک ہیں تیز ہیں گھرے ہوئے ہیں نفاق میں لا تعلمہم نہیں تم جانتے ان کو نحنو نعلمہم ہم جانتے ہیں ان کو نحنو ہم نعلمہم ہم جانتے ہیں ان کو سَنُعَذِّبُهُمْ سین زبر سا ان قریب نون ہم عذاب دیں گے ہم ان کو ان قریب ہم عذاب دیں گے ان کو مَرَّتَيْنِ مِمْرَارَ باری دفعہ ٹائمز
مَرَّتَيْنِ دو بار. سمع پھر يُرَدُّونَ وہ لٹائے جائیں گے پھیرے جائیں گے لٹائے جائیں گے الْعَذَابِ عَظِيمِ طرف ایک بہت بڑے عذاب کے. وَآخَرُونَ اور دوسرے. وَآخَرُونَ اعْتَرَفُ بِذُنُوبِهِمْ اور دوسرے جنہوں نے اعتراف کر لیا انہوں نے اعتراف کر لیا. بازربی سات زنوب ذال نون با ذنب کہتے ہیں گناہ کو زنوب اس کی جمع سات ان کے گناہوں کا. اور دوسرے جنہوں نے اعتراف کر لیا سات ان کے گناہوں کا خولاتو خولامتو اردو میں کہتے ہیں مخلوط احتلات. اچھا یہ زیادہ مشکل لفظ ہیں گھمبیر اردو کے لفظ ہیں. خلط ملط تو سمجھے نا سب کچھ خلط ملط ہو گیا کیا مطلب ہوتا ہے گڑ مڑ ہو گیا مکس ہو گیا اب یاد رہے گا خلطو وہ سب ملے جلے ہیں. اور دوسرے انہوں نے اعتراف کر لیا ملے جلے ہیں عملا صالحا وآخر سیئا عمل اچھے خلطو ملے جلے ہیں عمل اچھے و اور آخرا دوسرے سیئن برے. یعنی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کو مان لیا بس ان کے پھر ملے جلے عمل ہیں اچھے بھی عمل ہیں ان کے برے بھی عمل ہیں. یہ حضرت ابو لبابہ بن منذر یہ ان کا واقعہ آ رہا ہے. وَاسَ اللَّهُ ممکن ہے اللہ اَنْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ یہ کہ وہ متوجہ ہو وہ توبہ قبول کرے اوپر ان کے اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. خوز امر ہے آرڈر ہے واحد مذکر کو روٹ ورڈ ہے خو ذال واو. واو کہاں گیا میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ روٹ ورڈ میں سے تین حروف جن کو حروف علت کہا جاتا ہے واو الف اور یا یہ تین ورڈز حروف علت ہیں. روٹ ورڈ میں سے اصل ورڈ میں کبھی وہ غائب ہو جائیں گے جیسے خضو خز واو غائب ہو گیا کبھی کبھی وہ اصل ورڈ میں سے غائب ہو جائیں گے اور کبھی روٹ ورڈ میں واو ہے لیکن اصل حرف میں الف یا آ جائے گا. تو یہ تین کبھی کبھی اصل حرف میں سے غائب ہو جاتے ہیں اور کبھی ایک دوسرے کو ریپلیس کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے صحیح. خز تم پکڑ لو تم لے لو تم پکڑ لو من اموالہم مالوں میں سے ان کے صدقتن کچھ صدقہ تو طاہرہم وہ پاک کرے گا ان کو. صدقہ مؤنث ہے تا کے ساتھ میں وہ کہہ رہی ہوں کیونکہ مؤنث کے لیے تا آتا ہے. وہ پاک کرے گا ہم ان کو وتزکیہم سوری تو طاہرہم تم پاک کرو ان کو میں گرامر پہ غور نہیں کر رہی تھی معذرت. تو طاہرہم تم پاک کرو ان کو وَتُزَكِّيهِمْ اور تم تزکیہ کرو ان کا بِحَا سَاتِسْ کے ہا کی ضمیر صدقے کی طرف جا رہی ہے. تم پاک کرو ان کو تم تزکیہ کرو ان کو سَاتِسْ کے وَصَلِّ عَلَيْهِمْ اور رحمت اوپر ان کے دعائے رحمت کرو اوپر ان کے. اِنَّا صَلَاتَكَ بے شک دعائے رحمت تمہاری ساکونن ساکانن وہ سکون ہے ساکانن سکون ہے لہم واسطے ان کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ یہ صحابہ اکرام جنہوں نے توبہ کر لی ہے آپ ان سے صدقہ لے لیں اور ان کی یہ ان کے پاکی اور ان کی طہارت کا ذریعہ ہوگا ان کی تزکیہ کا ذریعہ ہوگا اور ان کے لیے رحمت کی دعا کریں آپ کی رحمت کی دعا ان کے لیے سکون ہوگی. واللہ سمیع علیم اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے. عالم کیا نہیں یعلمو وہ جانتے ان اللہ بے شک کہ بے شک اللہ ہوا وہ یقبل التوبتا وہ قبول کرتا ہے توبہ. کیا نہیں وہ جانتے کہ بے شک اللہ وہ قبول کرتا ہے توبہ ان عبادی ہی ان کا مطلب سے عبادی بندے سے ہی اس کے وَيَعْقُزُ
اور وہ پکڑ لیتا ہے وہ لے لیتا ہے الصدقاتی صدقات وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ اور کہ بے شک اللہ وہ توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے وَقُلِ عَمَلُوا اور آپ کہہ دیجئے تم عمل کرو اِعْمَلُوا عمل کا فیل امر ہے آرڈر ہے ڈو ہے واحد کو یا جمع کو واو الف ہے امر ہے جمع کو اِعْمَلُوا تم عمل کرو فَسَيَرَى اللَّهُ فا کا مطلب پس سا کا مطلب انقریب یَرَى وہ دیکھ لے گا اللہ عَمَلَكُمْ عمل تمہارے وَرَسُولُهُ اور اس کا رسول وَالْمُؤْمِنُونَ اور ایمان لانے والے وَسَتُرَدُّونَ اور انقریب سین زبر سا انقریب تاپشتو تم لوٹائے جاؤ گے اور انقریب تم لوٹائے جاؤ گے الہ طرف عالم الغیب والشہادہ جاننے والا غیب کا اور ظاہر کا فَيُنَبِّيُكُمْ پس وہ خبر دے گا تم کو آگاہ کرے گا تم کو کس چیز سے وہ جو کوٹھیاں بنا کے آئے ہو بیما سات جو کنتم تھے تم تعملون تم عمل کرتے تھے وَآخَرُونَ اور دوسرے مُرْجَوْنَا رَاجِيمْيَا امید کو کہتے ہیں اگر آپ نے اردو کا لفظ سنو گا نا بیمو رجا بس اوقات کہیں گے مشکل مشکل اردو بولتی رہتی ہیں چلے آگے چلے مُرْجَوْنَا وہ امید رکھتے ہیں وہ ٹھہرے ہوئے ہیں وہ ٹکے ہوئے ہیں وہ ٹھہرے ہوئے ہیں وہ منتظر ہیں لِعَمْرِ اللَّهِ واسطے حکم اللہ کے اِمَّا یا کے يُعَذِّبُهُمْ وہ عذاب دے ان کو وَإِمَّا يَتُوبُ عَلَيْهِمْ یا یہ کہ وہ توبہ قبول کرے وہ متوجہ ہو جائے اوپر ان کے وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَقِيمٌ اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جنہوں نے نَتَّخُذُوا مَسْجِدًا زِرَارًا انہوں نے پکڑ لیے انہوں نے بنا لی ایک مسجد نقصان دینے والی یا اس کو مسجد ضرار ہی کہہ دیجئے کیونکہ اس کو تاریخ میں مسجد ضرار ہی کے نام سے جانا جاتا ہے اور وہ لوگ جنہوں نے بنا لی جنہوں نے پکڑ لی مسجد ضرار اور دوسرا مطلب اور وہ لوگ جنہوں نے پکڑ لی جنہوں نے بنا لی مسجد نقصان دینے والی ضرر دینے والی وَقُفْرًا اور کفر وَتَفْرِيقًا اور تفریق جدائی ڈالنے والی تفرقہ ڈالنے والی بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ درمیان مومنوں کے وَإِرْصَادًا اور گھات یا ٹھکانہ گھات لگانے کا ٹھکانہ وہ جگہ جہاں پر کسی کے شکار کے لیے بیٹھا جاتا ہے اور گھات کے لیے لمن واسطے جو حاربا لڑائی کرے اللہ اللہ سے ورسولہ واسطے جو یا واسطے جس نے حاربا لڑائی کرنے والا اللہ اور اللہ کے رسول سے من قبل پہلے سے وَلَيَحْلِفُنَّا لام اور نون مشدد جب اکٹھے آتے ہیں تو ترجمہ اور البتہ ضرور یا کا مطلب وہ کیا کریں گے ہا لام فا اور البتہ ضرور وہ قسمیں کھائیں گے اِن اَرَادْنَا نہیں ارادہ کیا ہم نے نہیں ارادہ کیا ہم نے اِلَّا الْحُسْنَا مگر یا سوائے بھلائی کا نیکی کا واللہ اور اللہ یشہدو وہ گواہی دیتا ہے انہم لکاذبون کے بے شک وہ البتہ جھوٹے ہیں
لا تقم نہ تم کھڑے ہو فعل نہیں ہے واحد مذکر حاضر کو نہ تم کھڑے ہو فی ہی اس میں ابداً کبھی بھی کس میں کہا جا رہا ہے مسجد ضرار میں لا مسجدن البتہ ایک مسجد البتہ ایک مسجد اس سے سا بنیاد بنیاد اس کی فاؤنڈیشن علی تقوی اوپر تقوی کے من اول یوم پہلے دن سے احق زیادہ حق دار ہے تقوم فیہ یہ کہ تم کھڑے ہو اس میں البتہ مسجد ایک یا کوئی مسجد بنیاد اوپر تقوی کے پہلے دن سے احق زیادہ حق دار ہے یہ کہ تم کھڑے ہو فیہ اس میں فیہ اس میں رجال کچھ مرد ہیں یحبونا وہ محبوب رکھتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں وہ محبت کرتے ہیں آیات طہارو یہ کہ وہ کیا کریں طہارا یہ پہلا یا تو وہ کے لیے ہے دوسرا تا کوشش کرنا طلب کرنا ایفرٹ کرنا واو اور الف جمع کی علامت ہے روٹ ورڈ کیا ہے طہارا یہ کہ وہ کیا کرنے کی کوشش کرے وہ پاک صاف رہنے کی کوشش کرے اس میں کچھ مرد ہیں وہ محبت کرتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں یہ کہ وہ پاک صاف رہے واللہ اور اللہ یحبو وہ پسند کرتا ہے المتطہرین پاک صاف رہنے والوں سے افامن کیا آ کا مطلب کیا فا کا مطلب پس من کا مطلب جو یا جس نے اساسا بنیاد کیا پس جس نے یا کیا پس جو بنیاد بنیانہو بنیانہ روٹ ورڈ ہے با نون واو بنو کا مطلب ہوتا ہے تعمیر کرنا تعمیر کرنا بنیاد بیسی سے ہے عمارت اس کی کیا پس جس کی بنیاد اس کی عمارت کی علا اوپر تقوی تقوی کے من اللہ اللہ سے ورضوان اور رضامندی یعنی وہ عمارت جس کی بنیاد ہی تقوی پر ہے اللہ کی رضامندی پر اس کی بنیاد رکھی گئی ہے خیر ان بہتر ہے ام من یا جو یا جو یا جس کی اساسا بنیاد بنیان ہو اس کی عمارت کی اس کی تعمیر کی علا اوپر شفا کنارے کی جروفن گڑے کے اوپر ایک گڑے کے کنارے کی یا بنیاد اس کی عمارت کی اوپر گڑھے کے کنارے کی فنہارا پس وہ گر جائے بہی ہارن ہارن کا مطلب گرنے والا ہارن گرنے والا فنہارا پس وہ گر جائے بہی ساتھ اس کے فی ناری جہنم بیج آگ میں جہنم کے کیا پس کیا جس کی یا جو بنیاد اس کی عمارت کی اوپر گڑے کے کنارے کے گرنے والا پس وہ گر جائے ساتھ اس کے بیچ آگ میں جہنم کی وَاللَّهُ لَا يَخْدِلْ قَوْمَ الظَّالِمِينَ اور اللہ نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو لا یزالو یہ بہت دفعہ آتا ہے اب میں پھر نہیں بتاؤں گی نہیں وہ زوال آئے گا لا یزالو نہیں وہ زوال آئے گا یہ تو لٹرل مطلب ہے اور ایکچول مطلب کیا ہے ہمیشہ وہ رہے گی
جس چیز کو زوال نہیں آتا وہ کیا ہوتا ہے ہمیشہ وہ رہے گی ہمیشہ وہ رہے گی بنیانہم عمارت ان کی اللذی وہ جو بناؤ انہوں نے بنائی انہوں نے تعمیر کی عمارت ان کی وہ جو بناؤ انہوں نے تعمیر کی رائبتن شک فی قلوبہم بیچ ان کے دلوں کے الا مگر یا سوائے ان یہ کہ تقطع کٹ جائیں بکھر جائیں قلوبہم دل ان کے واللہ علیم حکیم اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. آیت کا ترجمہ ذرا مشکل ہے لیکن جب تفسیر پڑھیں گے نا پھر سمجھ آئے گی پھر یاد بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. ان اللہ بے شک اللہ ان اللہ اشترا بے شک اللہ نے کیا کر لیا شین را یا خریدنا بیچنا دونوں معنی آتے ہیں اس میں سودا کرنا بے شک اللہ نے سودا کر لیا ہے من المؤمنین کس سے اللہ نے کس سے سودا کیا ہے اللہ اکبر تیار ہے سودے کے لیے اچھا جیبوں میں ہاتھ ڈالیں جنت کا سودا ہونے لگا ہے قیمت ہے جنت کے سودے کی قیمتیں تو میرے رب نے بڑی دی ہیں ادا کرنے والے بنے سوداگر بنے بے شک اللہ نے سودا کر لیا ہے ان المؤمنین مومنوں سے ایسے ویسے تو اللہ سودا ہی نہیں نہ کرتا ایمان شرط ہے اللہ کے سودے کی بڑی پیاری ہے آیت بے شک اللہ نے سودا کر لیا ہے من المؤمنین مومنوں سے کس چیز کا انفسہم ان کی نفسوں کا ان کی جانوں کا وَأَمْوَالَهُمْ اور ان کے مالوں کا وہ جو تجوریوں میں جمع کر کر کے رکھتے ہو ان کے مالوں کا بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ یہاں پہ با کا مطلب بدلے میں ساتھ بھی ہو سکتا ہے لیکن بدلے میں سب سے پروٹی بدلے میں کے بے شک واسطے ان کے جنت ہے میں آپ کو بتاتی ہوں نا بازر بی کے مطلب ساتھ اور دوسرا مطلب میں بتا رہی ہوں آج بدلے میں بدلے میں کہ بے شک واسطے ان کے جنت ہے جان اور مال دے دو اور اس کے بدلے جنت لے لو اللہ سے سودا کر لو وہ کیا کرتے ہیں سودا کرنے والے یقاتلون فی سبیل اللہ کیا کرتے ہیں وہ قتال کرتے ہیں وہ لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں وہ لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں فیقتلون وہ قتل ہوتے ہیں مارتے ہیں یقاتلون وہ لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں فیقتلون وہ قتل کرتے ہیں ویقتلون صرف قتل کرتے نہیں ہیں وہ قتل کیے جاتے ہیں یعنی دونوں امکان ہیں یا قتل کر دیں گے یا قتل کیے جائیں گے وہ لڑتے ہیں بیچ راہ میں اللہ کی پس وہ قتل کرتے ہیں اور وہ قتل کیے جاتے ہیں وعدن وعدہ ہے ایک وعدہ ہے دیکھا ایک ایڈ کرنے سے حسن آتا ہے نا ترجمے میں اور ایک ہم کب ایڈ کرتے ہیں ایک یا کوئی جب تنوین آتی ہے تو ہم ایک یا کوئی ایڈ کرتے ہیں وعدن ایک وعدہ ہے علیہ اوپر اس کے کس کے اوپر اللہ کے اوپر حقن سچا صرف قرآن میں ہی ہے فی التوراتی بیچ تورات میں والانجیلا اور انجیل میں والقرآن اور قرآن میں یعنی یہ جو اللہ نے جنت کا وعدہ کیا نا سودے کا یہ صرف ہماری کتاب میں نہیں پچھلی کتابوں میں بھی تھا ومن اوفا اور کون زیادہ پورا کرنے والا ہے وفا کرنا پورا کرنا نبھانا اور کون زیادہ پورا کرنے والا ہے اوفا کون زیادہ نبھانے والا ہے بعہدی ہی باظر بھی ساتھ عہد ہی اس کا من اللہ ہی اللہ سے یعنی اللہ وعدہ کر رہا ہے کہ جان اور مال دو میں تمہیں جنت دے دوں گا اب اللہ سے کوئی زیادہ پورا کر سکتا ہے وعدہ تو پھر کیا کرو فَاسْتَبْشِرُو فا کا مطلب پس کیا کرو سین اور تا کوشش کرنا طلب کرنا واو الف جمع بیچ میں کیا ہے باشین را خوشخبری پس خوشیاں مناؤ بس تم خوشیاں مناؤ بِبَعْيِكُمْ بازر بی کا مطلب تو ہو گیا ساتھ کم کا مطلب ہو گیا تم بیچ میں کیا ہے بَعْيَعْن بَعْ کس کو کہتے ہیں سودا
احلاللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے سودے کو, تجارت کو, بیع کو اللہ نے حلال کیا اور حرام کیا اللہ نے سود کو. پیچھے پڑھا ہم نے سورہ بقرہ میں بیع کہتے ہیں سودے کو. پس خوشیاں مناؤ ساتھ سودے کی تمہارے. کون سا سودا؟ اللہ زی وہ جو بایعتم سودا کیا تم نے, بیع کیا تم نے, بھی ساتھ اس کے, یہاں پہ ہی کی ضمیر کس کے طرف ہے؟ اللہ کی طرف. خوشیاں مناؤ جو تم نے اللہ کے ساتھ سودا کر لیا. کیوں؟ وَذَلِكَ, اور یہی ہوا وہ الفوز العظیم, کامیابی ہے بہت بڑی. بس اوقات ترجمے کو سمجھ کے پڑھنے کا تاثر تفسیر سے بہت زیادہ خوبصورت ہوتا ہے. اللہ کا اپنا کلام ہے نا, اپنے الفاظ ہیں. اچھا یہ سودا کرنے والے ہوتے کیسے ہیں؟ اَتَّائِبُونَ, توبہ کرنے والے. ڈیفالٹ کرتے ہیں, فوراں توبہ کرتے ہیں. نا اللہ سودا ہولڈز. اَتَّائِبُونَ, توبہ کرنے والے. الْعَابِدُونَ, بندگی کرنے والے, عبادت کرنے والے. الْحَامِدُونَ, جسے سودا کیا اس کی کیا کرنے والے, اس کی حمد و ثنا کرنے والے, اس کی تعریف کرنے والے. السائحونہ, سیاحت کرنے والے, چلنے پرنے والے. الراکعونہ, رکوع کرنے والے. الساجدونہ, سجدہ کرنے والے. الامرون بالمعروفی, آمرون امر, حکم دینے والے. کس کا؟ ساتھ بھلائی کا. اللہ کے ساتھ جنت کا سودا کرنے والوں کی صفات. تائبونہ, توبہ کرنے والے. عابدونہ, عبادت کرنے والے. حامدونہ, تعریف کرنے والے. سائیونہ, سیاحت کرنے والے, چلنے پھرنے والے. راکعونہ, ساجدونہ. الامرونہ بالمعروفی, حکم دینے والے ساتھ بھلائی کا. والناہونہ عن المنکری, اور روکنے والے برائی سے, منکرات سے. وَالْحَافِظُونَ لِحَدُودِ اللَّهِ, اور حفاظت کرنے والے لیے یا واسطے اللہ کی حدود کے. اللہ ان صفات سے متصف فرما. اچھا جو صفات ہیں ان کو کیا کرو؟ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, کچھ خبری دے دو ایمان لانے والوں کو. بشر, کچھ خبری دے دو, امر ہے. المومنین, ایمان لانے والوں کو. ما کانا, نہیں وہ ہے. لنبی, واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. والذین آمنوا, اور ان لوگوں کے جو ایمان لائے. نہیں وہ ہے واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان لوگوں کے جو ایمان لائے. ان یستغفرو, یہ کہ وہ بخشش طلب کریں. اب آپ کو پتہ ہے طلب کہاں سے ہوتا ہے, وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یا سے, سین اور تا, مانگنا, طلب کرنا, کوشش کرنا. کیا کریں؟ غائن فارا, ایک طلب کر رہا ہے یا زیادہ؟ واو الف جمع ہے. نہیں ہے واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں یہ کہ وہ بخشش طلب کریں. للمشرکین, واسطے مشرکوں کے. مشرک کون ہوتے ہیں؟ شرک کرنے والے. وا, اور, لو, اگر, کانو, وہ ہوں. اولی کا مطلب ہوتا ہے والے. اولو, اولی, قربا, قرابت والے, قریب کے رشتے والے, قرابت والے. براکٹ میں لکھیں رشتے دار. مم بعدی, مم سے, بعدی, بعد, ما, جو, تبینا, بایانون. اردو کا لفظ کیا ہے؟ بیان. بیان کہتے ہیں کلیئر کٹ, واضح کو. سے بات جو واضح ہو گیا. لہم, واسطے ان کے. انہ کے, بے شک, ہم وہ, اصحاب الجحیم, جہنم والے ہیں. وما کانا, اور نہیں وہ ہے, اور نہیں وہ تھا. استغفارو, بخشش طلب کرنا. ابراہیما, ابراہیم کا. لی ابی ہی, واسطے اس کے والد کے, واسطے اس کے باپ کے. اللہ, مگر. اموعیدتن, وعدے سے, مگر ایک وعدے سے. وعدہا, وعدہ کیا تھا اس کا. ایاہو, صرف اس کا, صرف اس سے. فلما, پس جب.
تبعینا وہ واضح ہو گیا ظاہر ہو گیا لہو واسطے اس کے انہو کہ بے شک وہ عدو للہ وہ ایک دشمن ہے واسطے اللہ کے کس کے لئے ظاہر ہو گیا تبعینا لہو میں ہو کی ضمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف انہو کہ بے شک وہ ہو کی ضمیر ان کے والد کی طرف جب ظاہر ہو گیا واسطے اس کے کہ بے شک وہ ایک دشمن ہے واسطے اللہ کے تبرع منہ وہ بیزار ہو گیا بری ذمہ ہو گیا بیزار ہو گیا برات کا اظہار کر دیا منہ اس سے یہاں پہ ہو کی ضمیر پھر کس کی طرف جا رہی ہے حضرت ابراہیم کے والد کی طرف اِنَّ اِبْرَاحِيمَ بے شک ابراہیم علیہ السلام لَأَوَّحٌ حَلِيمٌ البتہ خدا ترس نرم دل حلیم بردبار ہے حالامیم حلم کہتے ہیں بردباری کو معاملے کی تہ تک پہنچ جانا معاملہ فہم ہونا فما کان اللہ اور نہیں وہ ہے اللہ وما اور نہیں کانا وہ ہے اللہ اللہ لیوزولا تاکہ وہ گمراہ کر دے وہ بھٹکا دے زواد لام لام قیومن کسی قوم کو بعدہ بعد از جب ہداہم اس نے ہدایت دے دی ان کو حتی یہاں تک کہ یبینا وہ واضح ہو جائے وہ ظاہر ہو جائے لہم واسطے ان کے ما جو یتقون وہ ڈرتے ہیں ان اللہ بکل شیئن علیم بے شک اللہ ساتھ ہر چیز کے جاننے والا ہے ان اللہ بے شک اللہ لہو ملک السماوات والارض واسطے اس کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی یحیی وہ زندگی دیتا ہے حیا یا حیات اردو کا اسی سے وہ زندہ کرتا ہے وہ زندگی دیتا ہے ویمیتو اور وہ موت دیتا ہے وہ مارتا ہے وما لکم اور نہیں واسطے تمہارے من سے دونی سوائے اللہ ہی اللہ کے من کوئی ولین کوئی ولی ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار لگت تاب اللہ علی النبی البتہ یقیناً توبہ قبول کی البتہ یقیناً توبہ قبول کی یا البتہ یقیناً متوجہ ہوا اللہ اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والمہاجرین اور مہاجروں کے مہاجر کون ہے ہجرت کرنے والے والانصار اور انصار مددگار الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ فِي سَاعَةِ الْعُسْرَةِ وہ لوگ جنہوں نے الَّذِينَ وہ لوگ جنہوں نے پیروی کی تھی اس کی پیچھے چلے تھے اس کے کس کے ہو کی ضمیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے فِي سَاعَةِ الْعُسْرَةِ بِجْ گھڑی میں عُسْرَ عَيْن سِين یا یسر آسانی عُسْر مشکل تنگی بیچ گھڑی میں تنگی کے بیچ وقت میں مشکل کے من بعدہ سے بعد ما قادا یزیغ قلوب ما جو قادا قریب تھا یقاد البر کو یختف ابصارہم وہ قریب تھی بجلی کے وہ اچک لے بنائی ان کی سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا نا قادہ یا قادو قریب ہونا جو وہ قریب تھے یزیگو کہ وہ ٹیڑے ہو جائیں دل فریقون ایک فریق کے منہم ان میں سے سما پھر تابہ تابہ قبول کی متوجہ ہوا علیہم اوپر ان کے انہو کہ بے شک وہ بہم ساتھ ان کے رعوف الرحیم شفقت کرنے والا رعفا نرمی شفقت رحیم رحم کرنے والا وَعَلَى الثَّلَاثَتِ اور اوپر تین الَّذِينَ وہ لوگ جو
حُلِّفُ پیچھے چھوڑے گئے تھے. اور اوپر تین وہ لوگ جو پیچھے چھوڑے گئے تھے, انہوں نے پیچھے چھوڑا تھا یا پیچھے چھوڑے گئے تھے, پیش ہے نا. حُلِّفُ حَتَّى یہاں تک کہ اِذَا جَبْ ذَوْقَتْ فَعَلَتْ, کوئی مؤنث ہے جو ایک فیل کر رہی ہے, روٹ ورڈ کیا ہے, زواد یا قاب, زوائق صدر. زوائق صدر کس کو کہتے ہیں, سینے کے تنگ ہو جانے کو. یہاں تک کہ جب بت تنگ ہو گئی, علیہم الارض اوپر ان کے زمین, تو زواقت مؤنث کیوں آ رہا ہے, کیونکہ زمین کیا ہے, مؤنث ہے. سماوی چیزیں عربی زبان میں گرامیٹیکلی مؤنث کہی اور سمجھی جاتی ہیں. یہاں تک کہ جب وہ تنگ ہو گئی اوپر ان کے زمین, بما ساچو رہبت اس کی وسط, وضاقت علیہم انفسہم اور وہ تنگ ہو گئی اوپر ان کے جانے ان کی, وضاقت اور وہ تنگ ہو گئی اوپر ان کے, انفسہم جانے ان کی, وظنوا اور انہوں نے گمان کیا, اللہ ملجا من اللہ الا الی, ان یہ کہ لا نہیں ملجا کوئی جگہ پناہ کی, کوئی پناہ کی جگہ, من اللہ اللہ سے, الا الی مگر طرف اس کے, اللہ کی پناہ کہیں نہیں ملتی, صرف اس کے دامن ہی میں رحمت پہ لے تو اس سے پناہ ملتی ہے. ثم تاب علیہم, جب ان کو یہ بات سمجھ آ گئی نا کہ اللہ سے پناہ تو اس کے دامن رحمت میں ہی ملنی ہے, تو پھر انہوں نے توبہ, پھر وہ متوجہ ہوا اوپر ان کے. ثم تاب علیہم, پھر وہ متوجہ ہوا, پھر اس نے توبہ قبول کی, علیہم اوپر ان کے, لیا توبو, پہلے اللہ متوجہ ہوا پھر بندے نے توبہ کی, پھر وہ متوجہ ہوا اوپر ان کے تاکہ وہ توبہ کریں, تاکہ وہ متوجہ ہوں. یہ صحابہ کی شان. ان اللہ هو التواب الرحیم, بے شک وہ, بے شک اللہ وہ توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اتقوا اللہ, تم تقویٰ کرو اللہ کا, وکونو اور تم ہو جاؤ, مع الصادقین ساتھ سچوں کے. ما کانا نہیں وہ ہے, لأہل المدینہ تھی واسطے مدینہ والوں کے, وَمَنْ حَوْلَهُ اور جو ارد گرد اس کے, مِنَ الْعَرَابِ بدوؤں میں سے, اَنْ يَتَخَلَّفُ یہ کہ وہ پیچھے رہ جائیں, اَنْ یہ کہ خلامفا پیچھے کو کہتے ہیں, واو الف جمع کے لیے یا وہ کے لیے, تا ایک ایفرٹ اور طلب, یہ کہ وہ پیچھے رہنے کی کوشش کریں, ان رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, وَلَا يَرْغَبُ اور نہ وہ رغبت رکھیں, اور نہ وہ مرغوب رکھیں, نہ وہ رغبت رکھیں, بھی انفسہم ساتھ ان کے نفسوں کی, ان نفسی ہی اس کی نفس اس کی جان سے, یعنی اپنے نفسوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نفس پر, لا يرغبو وہ مرغوب نہ رکھیں, اور نہ وہ مرغوب رکھیں نہ وہ رغبت رکھیں ساتھ ان کے نفسوں کو اس کے نفس سے, ذالکا یہ, بی انہم ساتھ کے, بے شک وہ, لا یصیبہم نہیں وہ پہنچتا ان کو, صوبا یصیبو نہیں وہ پہنچتا ان کو, ظمعن کوئی پیاس, کوئی پیاس, ذہب الزماء جاتی رہی پیاس, دعا ہے نا جو روزہ کھولنے کی دعا, ذہب الزماء وابتلت العروق وسبت الاجر انشاءاللہ, جاتی رہی پیاس, طمع پیاس,
اور ویسے اس کا مطلب جسمانی تنگی بھی ہے جسمانی تنگی یا پیاس یہ سات کے بے شک وہ نہیں وہ پہنچتی ان کو کوئی پیاس دوسرا مطلب جسمانی تنگی ولا ناسبن اور نہ کوئی تھکاوٹ اور اس کا مطلب مالی تنگی بھی ہے ناسبن تھکاوٹ اصل مطلب تو پیاس اور تھکاوٹ ہے لیکن ویسے اس کو جسمانی تنگی اور مالی تنگی کے حوالے سے بھی استعمال کیا گیا وَلَا مَخْمَسَتُن اور نہ کوئی بھوک یعنی اللہ کی راہ میں جو وہ بھوک پیاس تھکاوٹ برداشت کریں گے اس کا اجر ضرور ملے گا نہیں وہ پہنچتی ان کو کوئی پیاس بریکٹ میں لکھیں جسمانی تنگی اور نہ کوئی تھکاوٹ بریکٹ میں لکھیں مالی تنگی وَلَا مَخْمَسَتُن اور نہ کوئی بھوک فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں وَلَا اور نہیں يَطْعُونَ وہ تیہ کرتے اور نہیں وہ تیہ کرتے نہیں وہ چلتے مَوْتُيَن تیہ کیا جانے والا يَغِيزُ الْقُفَّارَ وہ غصہ دلاتا ہے وہ غیظ دلاتا ہے وہ غضب دلاتا ہے کافروں کو وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍ نَيْلًا اور نہیں وہ لے لیتے پہنچاتے لیتے نالا ينالو اور نہیں وہ لے لیتے کسی دشمن سے لے لینا نہیں وہ لے لیتے نہیں وہ پہنچا دیتے کسی دشمن سے لے لینا یا پہنچا دینا ابا محاورہ مطلب لکھیں نہیں وہ بدلہ لیتے کسی دشمن سے ایک بدلہ لینا یعنی مسلمان جو بھی یہ کام کرتے ہیں نا ان کا اجر ان کو ضرور ملتا ہے اللہ کی راہ میں بھوک پیاس تھکاوٹ طے کرتے ہیں کوئی کام کوئی رستہ ایسا طے کرتے ہیں جو کافروں کو غصہ دلاتا ہے اور اللہ کے دشمنوں اور اپنے دشمنوں سے کوئی بدلہ لیتے ہیں الا کتبا مگر وہ لکھ دیا جاتا ہے لاہم واسطے ان کے الا مگر کتبا وہ لکھ دیا جاتا ہے لاہم واسطے ان کے بھی ساتھ اس کے عمل صالح اب بات سمجھ میں آگئی کہ یہ سارے کام کرنے والوں میں سے جو کوئی ایک بھی کام کرتا ہے نا اس کے بدلے اللہ کے حکم سے اس کے لیے ایک عمل صالح لکھ دیا جائے عملن ایک عمل صالح نیک ان اللہ بے شک اللہ لا یضیع نہیں وہ ضائع کرتا اجر المحسنین بدلہ محسنوں کا نیکوکاروں کا وَلَا يُنفِقُونَ اور نہیں وہ خرچ کرتے نَفَقَتًا کوئی خرچہ کوئی نفقہ صغیرتن چھوٹا وَلَا كَبِيرَتًا اور نہ کوئی بڑا یعنی چھوٹا بڑا زیادہ کم جو خرچ کرتے ہیں وَلَا يَقْطَعُونَ اور نہیں وہ کاٹتے تیہ کرتے يَقْطَعُونَ وہ کاٹتے وَادِيًا کوئی وادی یا ایک وادی اور وادی کو کاٹنے کا مطلب کیا ہوتا ہے وادی کا سفر طے کرنا اور نہیں وہ کاٹتے کوئی یا ایک وادی بریکٹ میں لکھیں نہیں وہ کسی وادی کا سفر طے کرتے الا مگر کتب لہم وہ لکھ دیا جاتا ہے واسطے ان کے لیجزیہم اللہ تاکہ وہ بدلہ دے ان کو اللہ تاکہ وہ جزا یا بدلہ دے ان کو اللہ احسن ما کانو یعملون بہت اچھا جو وہ تھے وہ عمل کرتے تھے وما کان المؤمنون اور نہیں وہ ہے واسطے مومنوں کے اور نہیں وہ ہے سارے کے سارے مومن اور نہیں وہ ہے المومنون سارے کے سارے مومن لینفروا تاکہ یا البتہ وہ نکلیں کافا سب کے سب اور نہیں وہ ہیں سارے کے سارے مومن
چاہیے یا البتہ وہ نکلیں سب کے سب یعنی سارے کے ساروں کو نکلنا ضروری نہیں ہے فَلَوْلَا پس کیوں نہیں فَا پس لَوْ کیوں لَا نہیں نَفَرَا نکلے مِن كُلِّ فِرْقَتِن ہر ایک گروہ ہر ایک فرقے میں سے مِنْهُمْ ان میں سے طَائِفَتَن ایک گروہ یعنی سب کو نکلنا ضروری نہیں ہے لیکن ہر گروہ میں سے ایک ایک گروپ کو نکلنا ضروری ہے فَلَوْلَا پس کیوں نہیں نَفَرَا نکلے من کل فرقتن ہر فرقے میں سے ہر گروہ میں سے ہر گروپ میں سے منہم ان کے طائفتن ایک گروہ کیوں نکلتے لیا تفقہو فا قوف ہا فقہ کس کو کہتے ہیں سمجھ فہم سمجھ بوجھ تاکہ وہ سمجھ بوجھ حاصل کرے یا کریں واو علف ہے جمع کی علامت تاکہ وہ سمجھ یا فقہ یا سمجھ بوجھ یا فہم حاصل کریں کس میں کیمسٹری میں فی الدین بیچ دین کے یعنی ڈیفرنٹ گروپس میں سے ایک ایک چھوٹا چھوٹا گروپ نکلنا چاہیے اور اس کو کیا کرنا چاہیے یہ آج آپ کے سوال کا جواب ہے نا میں کل ہی آپ کو یہ آیت بتا رہی تھی ہر ایک فرقے میں سے ان میں سے ایک گروہ تاکہ وہ فہم حاصل کریں دین میں کیوں حاصل کریں وَلَيُنزِرُوا قَوْمَهُمْ اور تاکہ وہ نون دال را نظرہ کا مطلب برے انجام سے متنبہ کرنا اور تاکہ ڈرائے نہیں آپ نکلے ہیں اس کام کے لیے آپ نے ڈرانا دھمکانا نہیں ہے آپ نے کیا کرنا ہے برے انجام سے متنبہ کرنا ہے تاکہ وہ برے انجام سے متنبہ کریں کس کو قومہم ان کی قوم کو اور تاکہ یا چاہیے کہ وہ برے انجام سے متنبہ کریں ان کی قوم کو کب اذا رجعو جب یہاں پہ وہ علم حاصل کر کے جب وہ سب پلٹے وہ لوٹیں اپنے اپنے علاقوں اور اپنے گروہوں کی طرف جب واپس جائیں نا تو قرآن اور حدیث پڑھنے کے بعد ان کو یا تفقہو فی الدین کے بعد اپنی قوم کو برے انجام سے متنبہ کریں اذا رجعو جب وہ پلٹیں جب وہ لوٹیں الیہم طرف ان کے ہم کی ضمیر ان کی قوم کی طرف جا رہی ہے کیوں لعلہم تاکہ وہ یحذرون وہ ڈر جائے وہ پرہیزگاری کریں وہ بچ جائے یا ایوہ الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو قاتلوا الذین قتل کرو نہیں کیا ہے الف ہے نا بیچ میں لڑو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم لڑو ان لوگوں سے جو یلونکم جو قریب ہیں تمہارے جو قریب ہیں تمہارے من القفاری کفار میں سے والیا جیدو اور چاہیے کہ وہ پائیں روٹ ورڈ کیا ہے واو جیم دال لام تو تاکید کے لیے یا وہ کے لیے واو الف جمع کے لیے روٹ ورڈ جیم اور دال ہے کونسا حرف غائب ہے حروف علت واو غائب ہے روٹ ورڈ کیا ہے واو جیم دال اور چاہیے کہ وہ پائیں فیکم تم میں غلظوا سختی غائن لام زواد پیچھے بھی آیا تھا واغلظ علیہم کیا کرو منافقین کے اوپر سختی کرو اور چاہیے کہ وہ پائیں بیش تمہارے ایک سختی وعلمو اور جان لو ان اللہ مع المتقین کے بے شک اللہ ساتھ ہے تقویٰ کرنے والوں کے وَإِذَا اور جب مَا اُنزِلَت اتاری جاتی ہے نازل ہوتی ہے سورتن کوئی سورت ایک سورت فَمِنْهُمْ پَسُنْ مِنْ سے مَنْ يَقُولُ جو وہ کہتا ہے یا کچھ وہ کہتے ہیں اَيُّكُمْ کون تم میں سے زادت ہو حاضحی ایمانا زیادہ کیا ہے اس کو اس نے ایمان میں یعنی منافقوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ جب قرآن کی آیت یا سورت نازل ہوتی تو پھر ایک دوسرے کو کہتے ہیں اس کو سن کے کہ تمہارا کوئی ایمان بڑھے تمہیں سے کس کا ایمان بڑھے یہ منافقانہ روش ہے پس ان میں سے جو وہ کہتا ہے
کون تم میں سے یا کس کی تم میں سے زیادہ کیا ہے اس کو اس نے ایمان میں. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, پس رہے وہ لوگ جنہوں نے ایمان, وہ لوگ جو ایمان لائے, فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا, پس وہ بڑھا دیتی ہے ان کو ایمان میں. کون سی چیز بڑھا دیتی ہے؟ وہ سورت. فزادت کا عمل کون کر رہا ہے؟ پس وہ بڑھا دیتی ہے. کون بڑھا دیتی ہے؟ وہ سورت. ہم ان کو, کن کو؟ مومنوں کو. ایمانا, ایمان میں. وہم, اور وہ, یستبشرون, وہ کیا کرتے ہیں؟ فستبشرو, پس تم خوشیاں مناؤ. یستبشرون, وہ خوشیاں مناتے ہیں, وہ خوشیاں مناتے ہیں. وا, اور, اما الذین, وہ لوگ جو, فی قلوبہم مرضون, بیچ دلوں میں ان کے مرض ہیں. یہ کون سا مرض ہوتا ہے جس کو قرآن کہتا ہے؟ نفاق. اور رہے وہ لوگ جو, وہ بیچ دلوں میں ان کے مرض ہیں, فزادتہم رجسن, سورت ان کو کیا کر دیتی ہے؟ پس وہ بڑھا دیتی ہے ان کو, پس وہ بڑھا دیتی ہے ان کو. رجسن, ناپاکی میں, گندگی میں. آپ کو پتہ ہے رجس کس کو کہتے ہیں؟ شدید گندگی کو. الا رجسہم, طرف ان کے ناپاکی کے. یعنی پہلے بھی ان کے اندر گندگی ہوتی ہے, قرآن پڑھنے کے بعد منافقوں کی گندگی اور بڑھ جاتی. اللہم اتوخر قلبی من نفاقی. پس بڑھا دیتی ہے ان کو ناپاکی میں, طرف ان کی ناپاکی کے. وماتو, اور وہ مر جاتے ہیں, اور ان کو موت آ جاتی ہے. وہم کافرون, اور وہ انکار کرنے والے. اولا یرونا, آ کیا, وا اور, لا نہیں, یرونا وہ دیکھتے. انہم کے بے شک, وہ دورالے, انہ کا مطلب بے شک, انہ کا مطلب کہ بے شک. انہم کے بے شک وہ, یفتانونا, یا کا مطلب وہ, وانون کا مطلب جمع, بیچ میں ورڈ فاتانون, وہ ازماتے ہیں, نہیں یا کے اوپر پیش ہے, وہ ازمائے جاتے ہیں. کیا اور نہیں, وہ دیکھتے کہ بے شک وہ آزمائے جاتے ہیں. فی کل عامن, بیچ ہر ایک سال. فی, بیچ, کلی, ہر ایک, عامن, سال. مرتن, ایک بار. او مرتین, یا دو بار. یہ تمہارے ملکی رداد لگ رہی ہے. سال میں ایک آدھ بار آزمائش ضرور آتی ہے. سیلاب آیا ہوئے ابھی پتا نہیں. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات. کیا اور نہیں وہ دیکھتے کہ بے شک وہ آزمائے جاتے ہیں بیچ ہر سال. مرتن, او مرتین, ایک دفعہ یا دو دفعہ. ثم, پھر. لا یتوبونا, نہیں وہ توبہ کرتے. ولہم یذکرون, اور نہیں وہ نصیحت قبول کرتے. بالکل آج کے حالات ہیں. وَإِذَا, اور جب, مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ, جب کوئی اتاری جاتی ہے کوئی سورت, نازل ہوتی ہے کوئی سورت. نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ, وہ دیکھتے ہیں بعض ان کے طرف بعض کے, وہ دیکھتے ہیں بعض ان کے طرف بعض کے, یعنی آنکھوں آنکھوں میں منافق ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں. حَلْ يَرَاكُمْ, کیا وہ دیکھا ہے تم کو؟ مِنْ أَحَدٍ, کسی ایک نے, یعنی تمہیں کسی نے دیکھا تو نہیں, کیا وہ دیکھا ہے تم کو کسی ایک نے؟ سومن سورفو, پھر وہ پھر جاتے ہیں, پھر وہ پلٹ جاتے ہیں, وہ پھر پھر جاتے ہیں. یعنی جو نئی صورت آتی ہے, نیا حکم آتا ہے, ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں آنکھوں آنکھوں میں, دیکھا تو نہیں کسی نے, اچھی نہیں لگ رہی مجھے یہ حکم, چپکے سے سٹک جاتے ہیں. ہاں, صرف اللہ قلوبہم, وہ نہیں پھرے, پھیر دیا ہے اللہ نے ان کے دلوں کو. صرف اللہ, پھیر دیا ہے اللہ, اللہ نے قلوبہم, ان کے دلوں کو. کیوں؟ بے انہم, ساتھ کے بے شک وہ, قوموں نے, قوم ہے, لا یفقہون, نہیں وہ سمجھتے. فقہ کی اہمیت سمجھ آ رہی ہے؟ لقد جاءکم, البتہ یقیناً آ گیا ہے پاس تمہارے, رسولن, ایک رسول, من انفسکم, نفسوں میں سے, جانوں میں سے تمہارے. یہ عربوں کو کہا جا رہا ہے کہ تمہیں میں سے ایک رسول آیا ہے. عزیزن, مشکل ہے, زبردست ہے, گراں ہے. علیہ, اوپر اس کے, یہاں پر ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے. البتہ یقیناً آ گیا ہے پاس تمہارے, رسولن, ایک رسول, من انفسکم, نفسوں سے تمہارے,
عزیزن زبردست ہے علیہی اوپر اس کے معانتم جو نقصان ہو تمہارا جو تکلیف میں پڑو تم جو مشکل میں پڑو تم عناتا عناتا کا مطلب تکلیف اٹھانا مشکل اٹھانا مشقت میں پڑنا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جب تکلیف ہوتی تھی نا تو آپ کو بہت بھاری ہوتا تھا حریصون علیکم بہت زیادہ حرص رکھنے والے ہیں اوپر تمہارے حراسود اور حریص فعیل کے وزن پر ہے بہت زیادہ حرص رکھنے والا بہت زیادہ حرص رکھنے والا ہے اوپر تمہارے بالمؤمنین سات مومنوں کے رعوف الرحیم نرمی کرنے والے شفقت کرنے والے اور رحم کرنے والے ہیں فَإِن تَوَلَّوْا بس اگر وہ پھر جائیں فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهِ بس آپ کہہ دیجئے یہ وہ دعا ہے نا آخر والی جو یاد کی جائے اور صبح شام کے اذکار میں وقتی برکت کے لیے بھی ہے صبح شام سات دفعہ پڑھنا سورہ توبہ کی اس آخری آیت کا صبح شام سات دفعہ پڑھنا وقتی برکت کے لیے صبح شام کے اذکار میں آپ کہہ دیجئے حَسْبِيَ اللَّهِ کافی ہے مجھ کو اللہ لا الہ الا ہو نہیں معبود سوائے وہ علیہ توکلتو اوپر اس کے کیا کرتا ہوں کون بھروسہ کرتا ہے تاپشتو کس کے لیے ہوتا ہے میں متقلم کے لیے اوپر اس کے میں بھروسہ کرتا ہوں وہوا اور وہ ربو رب ہے العرش العظیم بہت بڑے عرش کا صدق اللہ العظیم